کنشک کے بعد ایک میل پہ خیمہ لایا، رات گزر گئی پیو چڑھیا غلام صاحب گل سنو بھائی جی انجے کرو تسا جاؤ شہر اچھا جی پتہ کرو منڈی کی دیوار کہڑی مہینے چ ایک واری لگتی دو واری لگتی چار واری لگتی پتہ کرو ہاں ٹھیک ہے تے مال کا تو اپنے کا پتہ ہے نا سارا ہاں جی پتہ بازاروں کوئی اتار چڑھا ریٹ کا کوئی پتہ کرو ہاں ٹھیک ہے واپس آؤ نا جی کھاون پیمنٹ کا سامان بھی لے جاؤ ہاں ٹھیک ہے ان غلام ٹر پائے تو پھرتے پھرتے بازار ہانی دیا پڑھتا قرآن روندا ہاتھ سے
عورتیں نے موڈا ہلایا. یار بڑے بے غیرت نے مسلمان نہیں دیکھ سکے نہیں کرنا, رسیاں مڑ گئی کلی کلی رسی کر دینا میں تو پیو تو پوتا مک دے کہتے ادھر دوسرا بول کے آتا گلا چھوڑ نکلو اتوں آمن وا کے کھانا پڑتے اچھی کوئی تجارت نہیں کرنی وطن چلیے کمشن گھر کو من لگا ہے برباد ہونے لگا نکلیے عذاب تو بچ گئے تو خیر سے ہے تو پیو پہلی پیو دیکھنا ہے تین پتا جو کوئی نہیں ہے پیچھے لے چار پڑھنا پنجواں تو سننا ہی کوئی